बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सीरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के सिलसिले की नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। मदीना मुनव्वरा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के इब्तिदाई सालों का तज़किरा जारी है। आज की इस वीडियो में हम आपको मदीना मुनव्वरा के यहूदियों के बारे में बताएंगे कि मदीना के यहूदी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम को आज़माने की नीयत से कैसे कैसे सवालात किया करते थे। याद रहे कि इन यहूदियों में कुछ तो मुसलमान भी हुए, लेकिन बाज़ यहूदी बज़ाहिर तो मुसलमान हुए थे, लेकिन वो अंदर से मुसलमान नहीं हुए थे, यानी कि वो मुनाफिक थे। इसलिए इस्लाम और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नुकसान पहुंचाने के दर पे थे। हम आपको उन यहूदियों के बारे में भी बताएंगे जो मुनाफिक थे। अज़ीज़ दोस्तों, रिवायतों में आता है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़हूर से पहले मदीना मुनव्वरा के यहूदी कबीला औस और कबीला खज़रज के लोग यही कहा करते थे कि बहुत जल्द एक नबी ज़ाहिर होंगे, उनकी ऐसी ऐसी सिफ़ात होंगी, यानी कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निशानियाँ बताया करते थे। हम उनके साथ मिलकर तुम लोगों को साबिका कौमों की तरह तहस नहस कर देंगे, जिस तरह कौम आद और कौम समूद को तबाह किया गया था। हम भी तुम लोगों को इस तरह तबाह कर देंगे। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़हूर मुबारक हुआ तो यहूदी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ हो गए और साजिशें करने लगे। जब ओस और खज़रज के लोग इस्लाम के दामन में आ गए तो बाज़ सहाबा ने उन यहूदियों से कहा, ए यहूदियों, तुम तो हमसे कहा करते थे कि एक नबी ज़ाहिर होने वाले हैं और उनकी ऐसी ऐसी सिफ़ात होंगी, हम उन पर ईमान लाकर तुम लोगों को तबाह बर्बाद कर देंगे। लेकिन अब जब उनका ज़हूर हो गया है तो तुम उन पर ईमान क्यों नहीं लाते? तुम तो हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुलिया तक बताया करते थे। सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन ने जब ये बात कही तो यहूदियों में सलाम बिन मशकम भी था। ये कबीला बनी नज़ीर के बड़े आदमियों में से था। उसने उनकी ये बात सुनकर कहा, उनमें वो निशानियाँ नहीं हैं जो हम तुमसे बयान करते थे। इस पर अल्लाह ताला ने सूरह बकरा की आयत नंबर 99 नाजिल फरमाई कि जब उन्हें किताब पहुंची जो अल्लाह ताला की तरफ से है और उसकी भी तस्दीक करने वाली है जो पहले उनके पास आई, यानी कि तौरात, हालांकि उससे पहले वो खुद कुफार के ख़िलाफ़ अल्लाह से मदद तलब करते थे। फिर वो चीज़ें आ पहुंची जिसको वो खुद पहचानते थे तो उसका साफ इनकार कर बैठे। बस अल्लाह की मार हो ऐसी काफिरों पर। इस बारे में एक रिवायत में है कि एक रात हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूदियों के एक बड़े सरदार मालिक बिन सहीफ से फरमाया, मैं तुम्हें उस ज़ात की कसम देकर पूछता हूँ जिसने मूसा पर तौरात नाजिल फरमाई, क्या तौरात में ये बात मौजूद नहीं कि अल्लाह ताला मोटे ताज़े हबर यानी कि यहूदी राहिब से नफ़रत करता है, क्योंकि तुम भी ऐसे ही मोटे ताज़े हो। तुम वो माल खा खा कर मोटे हुए हो जो तुम्हें यहूदी लाकर देते हैं। ये बात सुनकर मालिक बिन सहीफ बिगड़ गया और बोल उठा, अल्लाह ताला ने कभी भी इंसान पर कोई चीज़ नहीं उतारी। गोया कि उसने इस तरह खुद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल होने वाली किताब तौरात का भी इनकार कर दिया और ऐसा सिर्फ झंझलाहट की वजह से ही कहा। दूसरे यहूदी उस पर बिगड़ गए। उन्होंने उससे कहा, ये हमने तुम्हारे बारे में क्या सुना है? जवाब में उसने कहा कि मोहम्मद ने मुझे गुस्सा दिलाया था, बस मैंने गुस्से में ये बात कह दी। यहूदी ने उसकी बात को माफ़ ना किया और उसे सरदारी से हटा दिया। उसकी जगह काब बिन अशरफ को अपना सरदार मुकर्रर किया। अब यहूदियों ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तंग करना शुरू कर दिया। ऐसे सवालात पूछने की कोशिश करने लगे जिनके जवाबात उनके ख्याल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं दे सकेंगे। मसलन उन्होंने एक दिन पूछा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप हमें बताएं रूह क्या चीज़ है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सवाल के बारे में वही का इंतज़ार फरमाया। जब वही नाजिल हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रूह मेरे रब के हुक्म से बनी है। यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान करीम की ये आयत पढ़ी और ये लोग आपसे रूह के मुतालिक पूछते हैं, आप फरमा दीजिए कि रूह मेरे रब के हुक्म से बनी है। फिर उन्होंने क़यामत के बारे में पूछा कि कब कायम होगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब में इरशाद फरमाया, उसका इल्म मेरे रब के पास है, उसके वक्त को अल्लाह के सिवा कोई जाहिर नहीं करेगा। इसी तरह दो यहूदी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और पूछा कि आप बताइए,
اللہ تعالیٰ نے موسیٰ کی کن قوم کو کن باتوں کی تاکید فرمائی تھی؟ جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا یہ کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، بدکاری نہ کرو، حق کے سوا کسی ایسے شخص کی جان نہ لو جس کو اللہ تعالیٰ نے تم پر حرام کیا ہے، چوری مت کرو، سحر اور جادو ٹونا کر کے کسی کو نقصان نہ پہنچاؤ، کسی بادشاہ اور حاکم کے پاس کسی کی چغل خوری نہ کرو، سود کا مال نہ کھاؤ، گھروں میں بیٹھنے والی پاک دامن عورتوں پر بہتان نہ باندھو۔ اے یہودیوں، تم پر خاص طور پر یہ بات لازم ہے کہ ہفتے کے دن کسی پر زیادتی نہ کرو، اس لیے کہ یہ یہودیوں کا متبرک دن تھا۔ یہ 9 ہدایات سن کر دونوں یہودی بولے، ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے نبی ہیں۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تب تم پھر مسلمان کیوں نہیں ہو جاتے؟ انہوں نے جواب دیا، ہمیں ڈر ہے اگر ہم مسلمان ہو گئے تو یہودی ہمیں قتل کر ڈالیں گے۔ 2 یہودی عالم ملک شام میں رہتے تھے، انہیں ابھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ظہور کی خبر نہیں ہوئی تھی۔ دونوں ایک مرتبہ مدینہ منورہ آئے۔ مدینہ منورہ کو دیکھ کر ایک دوسرے سے کہنے لگے، یہ شہر اس نبی کے شہر سے کتنا ملتا جلتا ہے جو آخری زمانے میں ظاہر ہونے والے ہیں۔ اس کے کچھ دیر بعد انہیں پتہ چلا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ظہور ہو چکا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ معظمہ سے ہجرت کر کے اس شہر مدینہ منورہ میں آ چکے ہیں۔ یہ خبر ملنے پر دونوں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ انہوں نے کہا، ہم آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتے ہیں، اگر آپ نے جواب دے دیا تو ہم آپ پر ایمان لے آئیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، پوچھو کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ انہوں نے کہا، ہمیں اللہ کی کتاب میں سب سے بڑی گواہی اور شہادت کے متعلق بتائیے۔ ان کے سوال پر سورہ آل عمران کی آیت نمبر 19 نازل ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ ان کے سامنے تلاوت بھی فرمائی کہ اللہ نے ان کی گواہی دی ہے کہ سوائے اس کی ذات کے کوئی معبود ہونے کے لائق نہیں، اور فرشتوں نے بھی اور اہل علم والوں نے بھی گواہی دی ہے۔ وہ اس شان کے مالک ہیں کہ اعتدال کے ساتھ انتظام کو قائم رکھنے والے ہیں۔ اللہ کے سوا کوئی معبود ہونے کے لائق نہیں، وہ زبردست ہے، حکمت والا ہے۔ بلا شبہ دین حق اور مقبول اللہ تعالیٰ کے نزدیک صرف اسلام ہے۔ اس آیت کو سن کر دونوں یہودی اسلام لے آئے۔ اسی طرح یہودیوں کے ایک اور بہت بڑے عالم تھے، ان کا نام حسین بن سلام تھا۔ یہ حضرت یوسف کی اولاد میں سے تھے۔ ان کا تعلق قبیلہ بنی قناقہ سے تھا۔ جس روز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہجرت کر کے ابو ایوب انصاری کے گھر میں رہائش پذیر ہوئے، یہ اسی روز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا۔ جو ہی انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے مبارک کو دیکھا، فوراً سمجھ گئے یہ چہرہ کسی جھوٹے کا نہیں ہو سکتا۔ پھر جب انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کلام سنا تو فوراً پکار اٹھے، میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ سچے ہیں اور آپ سچائی ہی لے کر آئے ہیں۔ پھر ان کا اسلامی نام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عبداللہ بن سلام رکھا۔ اسلام قبول کرنے کے بعد یہ اپنے گھر گئے اور اپنے اسلام لانے کی تفصیل گھر والوں کو سنائی تو وہ بھی اسلام لے آئے۔ چند یہودیوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال پوچھے، آپ یہ بتائیں کہ اس وقت لوگ کہاں ہوں گے جب قیامت کے دن زمین اور آسمان کی شکلیں تبدیل ہو جائیں گی؟ اس پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا، اس وقت لوگ پل صراط کے قریب اندھیرے میں ہوں گے۔ اسی طرح ایک مرتبہ یہودیوں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بادلوں کی گرج اور کڑک کے بارے میں پوچھا۔ جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ اس فرشتے کی آواز ہے جو بادلوں کا نگران ہے، اس کے ہاتھ میں آگ کا ایک کوڑا ہے، اس سے وہ بادلوں کو ہکاتا ہوا اس طرف لے جاتا ہے جہاں پہنچنے کے لیے اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے۔ ان یہودیوں میں ایک گروہ منافقین کا بھی تھا۔ یہ بات ذرا وضاحت سے سمجھ لیں کہ مدینہ منورہ میں جب اسلام کو عروج حاصل ہوا تو یہودیوں کا اقتدار ختم ہو گیا۔ بہت سے یہودی اس خیال سے ہی مسلمان ہو گئے کہ اب ان کی جانیں خطرے میں ہیں، سو اپنی جانیں بچانے کے لیے وہ جھوٹ موٹ کے مسلمان ہو گئے۔ اب اگرچہ کہنے کو وہ مسلمان تھے، لیکن ان کی ہمدردیاں اور محبتیں اب بھی یہودیوں کے ساتھ تھیں۔ ظاہر میں وہ مسلمان تھے، اندر سے وہی یہودی تھے۔ ان لوگوں کو اللہ اور اس کے رسول نے منافق قرار دیا ہے۔ ان کی تعداد 300 کے قریب تھی۔ انہی منافقین میں عبداللہ ابن ابی بھی تھا۔ یہ منافقوں کا سردار تھا۔ یہ منافق ہمیشہ اس طاق میں رہتے تھے کہ کب اور کس طرح مسلمانوں کو نقصان پہنچا سکیں۔
مسلمانوں کو پریشان کرنے اور نقصان پہنچانے کا کوئی موقع یہ ہاتھ سے نہیں جانے دیتے تھے۔ ہجرت سے پہلے سال حضرت عائشہ کی رخصتی ہوئی، یعنی کہ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر آئیں۔ بعض روایت کے مطابق رخصتی ہجرت کے دوسرے سال ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب نبوت عطا کی گئی اس وقت جنگ کے بغیر تبلیغ کا حکم ہوا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا، ان کافروں سے الجھیے مت بلکہ دامن بچا کے رکھیے اور صبر کیجیے۔ یہ حکم مکہ کی زندگی تک تھا۔